بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، صبح میں نے آپ کو ایک ایپ بتائی تھی، اب میں اس کا آپ کے لیے پیمنٹ پروف ہوں۔ صرف 5 گھنٹے کے اندر اندر میں نے صبح تقریباً 9 یا 10 بجے میں نے ایپ کے بارے میں بتایا تھا، اور اب 4 بج رہے ہیں، تو 5-6 گھنٹے کے اندر اندر میں نے اس پہ وڈرا لگا دی ہے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میرے اپنے تمام دوستوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کے نیچے دیے گئے ریڈ کلر کے بٹن پر کلک کر چینل کو سبسکرائب کر لے، اور ساتھ دیے گئے بیل کے آئیکن پر بھی ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو بٹو کیش، یہ میں نے آپ کو ایپ بتائی تھی، اس پر ورک بھی آپ کو بتایا تھا پہلی ویڈیو میں۔ اگر وہ آپ نے نہیں دیکھی تو نیچے اس کا لنک مل جائے گا، اس پر کلک کریں اور پہلی ویڈیو دیکھ لیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ کلیم صرف اس میں کرنا ہوتا ہے، کلیم بی ٹی سی۔ تو یہاں پر 3 لائن پہ جائیں، یہاں پر، اور اس کے بعد مائی بیلنس، یہ دیکھیں مائی بیلنس، تو اس پر کلک کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں میری، آپ پہلے ارننگ دیکھیں، جو اس میں ابھی میری ارننگ چل رہی ہے، وڈرا آپ کو بعد میں دکھاتا ہوں۔ یہ پہلے میری آپ ارننگ دیکھیں جو اس ٹائم چل رہی ہے، ٹوٹل میری ارننگ۔ تو اس کے بعد میں آپ کو اس کا پیمنٹ پروف دکھاتا ہوں۔ تو پے آؤٹ ہسٹری یہ دیکھیں، یہ پینڈنگ میں ہے ابھی تک میرا وڈرا۔ میں نے تقریباً یہ 2:02 پر، یہ آپ نوٹ کریں ٹائم اس کا، یہ دیکھیں 2:02 PM 10 اکتوبر 2019، آج میں نے 2:02 پر اس کا وڈرا لگایا۔ یہ میرا وڈرا ہے 0.00170 BTC، اور یہ ابھی پینڈنگ میں جا رہا ہے۔ اور آپ، یہ میرا ویلڈ ایڈریس ہے، تو میں آپ کو اپنا یہ ویلڈ ایڈریس جو ہے اپنا کوائن بیس میں بھی آپ کو چیک کرا دیتا ہوں۔ تو اس پر ورک کریں، یہ بہت ہی اچھی ایپ ہے اور بہت زیادہ اس ٹائم یہ چل رہی ہے، تقریباً اس کا 30-40 ہزار کے نزدیک اس کا یوزر ہونے والا ہے۔ تو میں آپ کو اس کا دکھا، یہ میں نے انڈرسٹینڈ پر کلک کیا، انڈرسٹینڈ، اور یہ دیکھیں یہ میرا ویلڈ ایڈریس ہے، پہلے 3 ہے اور آخر میں ڈبلیو کیا ہوا ہے۔ تو آپ کو میں یہ ادھر بھی دکھا دیتا ہوں، تو پے آؤٹ ہسٹری، اور یہ دیکھیں آخر میں ڈبلیو کیا ہوا ہے۔ تو ابھی تک یہ پینڈنگ میں ہے، جیسے یہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے تو میں پھر آپ کے لیے ویڈیو لے کر آؤں گا۔ تو اس ایپ پہ ضرور کام کریں، بہت اچھی ایپ ہے، اور بہت زیادہ لوگ، یہ دیکھیں اس کے بہت زیادہ لوگوں نے اب جوائن کر لیا، 26,726 اس کے یوزر ہو چکے ہیں۔ تو اس کو انسٹال کریں، اس پر کام کریں، اور میری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔